दिस इज़ मी नज़र फ़राल और आप देख रहे हैं सोच न्यूज़। आज हमारे साथ मौजूद हैं मैम बुशरा, शी इज़ इंस्पेक्टर एंड इंचार्ज एट हरासमेंट सेल। कि अगर कोई फ़ीमेल हरेस्ट फील करती है तो उसको पहला स्टेप क्या लेना चाहिए? आप क्या समझती हैं कि उसको क्या करना चाहिए उस सिचुएशन में? उसमें दो चीज़ें हैं। अगर सपोज़ किसी फ़ीमेल को एक रोड पे चलते हुए पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे किसी जगह कोई हरासमेंट फ़ील होती है तो हमारी पंजाब पुलिस की मुख्तलिफ वेबसाइट्स हैं। आप 15 पे कॉल से कर सकते हो, वुमेन सेफ्टी ऐप पे कॉल कर सकते हो। इसी तरह आप भी हमारा वर्चुअल पुलिस स्टेशन एक जो है वेबसाइट है उस पर आप अपनी कंप्लेन डाल सकते हो। आप 15 पे कॉल भी कर सकते हो। उसमें क्या होता है कि उसमें जो पुलिस होती है वो एट द स्पॉट वहाँ पे आ जाती है और आपका जो कोई इशू होता है वो वहीं पे डिटेन किया जाता है। सपोज़ अगर आप किसी पुलिस स्टेशन में नहीं जा सकते हो तो वो जो फीमेल स्टाफ है वो आपके उस जगह पे, सपोज़ अगर आपको इजी नहीं फील होता थाने में आना, तो फीमेल स्टाफ आपके घर जाके भी आप कंप्लेन ले सकता है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग गुड। दिस इज़ मी नज़र फ़राल और आप देख रहे हैं सोच न्यूज़। आज हमारे साथ मौजूद हैं मैम बुशरा, शी इज़ इंस्पेक्टर एंड इंचार्ज एट हरासमेंट सेल। मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हो आप? मैं ठीक। मेरा नाम इंस्पेक्टर बुशरा बतूल है। मैं इंचार्ज हूँ वुमेन हरासमेंट सेल CP ऑफिस रावलपिंडी में। आप वहाँ पे कोई भी हरासमेंट की एप्लीकेशन रिगार्डिंग किसी भी इश्यूज़ के, जब फॉर एग्जांपल अगर आप हरासमेंट देते हो तो हरासमेंट एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है जिसमें पुलिस आपकी कंप्लेन को, आपकी एप्लीकेशन को प्रॉपर्ली इंटरटेन करती है। उस पर जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग बनती है वो बनती है। हमारे पास दो सेल्स जो हैं, एक CP ऑफिस में हमारा एंटी हरासमेंट सेल है जो प्रॉपर्ली आपकी एप्लीकेशन लेता है और उस पर प्रोसीडिंग अकॉर्डिंग टू लॉ चल लेता है। सेकेंडली हमारे हर पुलिस स्टेशन में, जितने भी रावलपिंडी में पुलिस स्टेशन हैं, वहाँ पे एंटी हरासमेंट सेल मौजूद है। आप जब कोई भी एप्लीकेशन देते हो वहाँ पे हमारा फीमेल स्टाफ मौजूद होता है जो आपकी एप्लीकेशन लेता है और आपकी एप्लीकेशन को प्रॉपर्ली कानून के मुताबिक इंटरटेन किया जाता है। ठीक है मैम, आपसे क्वेश्चन पूछते हैं इसी हवाले से कि अगर कोई फ़ीमेल हरेस्ट फील करती है तो उसको पहला स्टेप क्या लेना चाहिए? आप क्या समझती हैं कि उसको क्या करना चाहिए उस सिचुएशन में? उसमें दो चीज़ें हैं। अगर सपोज़ किसी फ़ीमेल को एक रोड पे चलते हुए पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे किसी जगह कोई हरासमेंट फ़ील होती है तो हमारी पंजाब पुलिस की मुख्तलिफ वेबसाइट्स हैं। आप 15 पे कॉल से कर सकते हो, वुमेन सेफ्टी ऐप पे कॉल कर सकते हो। इसी तरह आप भी हमारा वर्चुअल पुलिस स्टेशन एक जो है वेबसाइट है उस पर आप अपनी कंप्लेन डाल सकते हो। जो सबसे पहली चीज़ आ जाती है, अगर आप चैट कर सकते हो। आप एंटी हरासमेंट सेल की जो एक वेबसाइट है उस पर आप प्रॉपर्ली अपनी कंप्लेन जब आप चैट करते हो तो आपके जो फीमेल ऑफिसर्स होती हैं वो आपके साथ कंटिन्यूस चैट में होती हैं, जिनके साथ आप अपनी लोकेशन भी शेयर कर सकते हो, अपना इशू उनको मैसेज भी कर सकते हो, आप 15 पे कॉल भी कर सकते हो। उसमें क्या होता है कि उसमें जो पुलिस होती है वो एट द स्पॉट वहाँ पे आ जाती है और आपका जो कोई इशू होता है वो वहीं पे डिटेन किया जाता है। सपोज़ अगर आप किसी पुलिस स्टेशन में नहीं जा सकते हो तो वो जो फीमेल स्टाफ है वो आपके उस जगह पे, सपोज़ अगर आपको ईजी नहीं फील होता थाने में आना, तो फीमेल स्टाफ आपके घर जाके भी आपकी कंप्लेन ले सकता है। ओके, बिकॉज़ हम देखते हैं कि पाकिस्तान में स्पेशली फ़ीमेल्स बहुत ज़्यादा, मतलब उनकी रेशो बहुत ज़्यादा है कि वो बहुत ज़्यादा हरेस्ड होती हैं, इवन इन स्कूल, कॉलेजेस, ऑफिसेज़ के अंदर, और वो फिर घबराती हैं उस चीज़ को, उस इशू को डिस्कस करने से। मोस्ट ऑफ़न वो पुलिस के पास भी नहीं जाती हैं। तो आपके पास डिफरेंट इस तरह के केसेस आए होंगे कि लड़कियां हरेस्ट हुई हैं, हर तरह से होती हैं जैसा हम देखते भी हैं, तो उनका क्या रिस्पॉन्स होता है? आई मीन एक तो वो खुल के बता भी नहीं पा रही होती हैं एंड ऑल दैट, तो जो सिक्रेसी का एक इशू आ जाता है कि लोग वो ये समझती हैं कि उनका आइडेंटिटी एक तो सामने आ जाएगी। बहुत चीज़ ये है कि अभी रिसेंटली जो एंटी हरासमेंट एक्ट आया है उसमें सबसे अच्छी जो चीज़ है वो यही है कि जब कोई ऐसा कोई केस, हरासमेंट का केस आता है तो हम उसको विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर अलॉट करते हैं। हमारा फीमेल स्टाफ उसके स्टार्ट से लेके एंड तक उसके साथ होता है। अगर तो ये सिर्फ हरासमेंट कोई वर्बल या कोई इंसान आपको चलते हुए हरास कर रहा है, किसी ने कोई जुमला ऐसा आपके साथ आपको जैसे अक्सर लोग कोई जुमला कह देते हैं, कोई इशारा ऐसे कर देते हैं, या बहुत से हरासमेंट में आप सेक्सुअली हरास भी होते हो, तो उसमें ये होता है कि हम सबसे पहले ना किसी को भी एक VSO प्रोवाइड करते हैं, विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर। विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर हमारी फीमेल वो ऑफिसर्स होती हैं जो कि स्टार्ट से लेके केस के एंड तक आपके साथ होती हैं। आपको उसमें वो मुख्तलिफ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो वो विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर जो है वो अदा करती हैं। सबसे पहले वो आपको केस के उसकी जितने भी प्रोम एंड कॉन्स होते हैं वो बताते हैं, स्टार्ट से लेके एंड तक जो प्रोसीजर होता है वो बताती हैं। वो लॉ है, जिस चीज़ों से आपने गुजरना है वो आपको बताती हैं। आपने मेडिकल करवाना है आप उनके साथ जाएंगी, आपने कोर्ट में जाना है आप उनके साथ जाएंगी, यानी कि थ्रू आउट द प्रोसेस, एट द स्टार्ट ऑफ द केस, एट द एंड ऑफ द केस वो आपके साथ रहेंगी।
آپ کو کسی بھی قسم کی گائیڈنس کو فیمیل کو ضرورت ہے وہ فیمیل ہی آپ کو بتائیں گی. اس میں سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ فیمیل کسی جگہ پہ بھی اکیلی نہیں ہوتی. اس کے علاوہ یہیں بھی آ جاتا ہے کہ اگر کسی وکٹم کو آپ کو کسی قسم کی اس کو شیلٹر کی ضرورت ہے یا کوئی سائیکولوجیکلی اس کو کوئی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے تو وہ بھی ہم اس کو پراپرلی پرووائڈ کرتے ہیں. اگر آپ کسی کو کسی شیلٹر ہوم کی ضرورت ہے تو ہم اس کو کسی شیلٹر ہوم میں عیدی سینٹر میں یا دارالامان میں بھجواتے ہیں تاکہ اس کی سب سے پہلے کیونکہ سیفٹی ہوتی ہے وکٹم کی کہ وکٹم کو سیف فیل ہو. اور اس میں سب سے اچھی بات یہ آ جاتی ہے کہ اگر کوئی فیمیل یہ چاہتی ہے کہ اس کے کیس کو بہت زیادہ میڈیا پہ یا بہت زیادہ اس کے گھر والوں کے یا کسی کے سامنے بہت زیادہ ہائی لائٹ نہ کیا جائے تو وہ بھی پراپرلی ایک سسٹم ہے. ان جتنے بھی ہراسمنٹ کے کیسز ہیں اس میں تمام ہراسمنٹ جو ہے وہ فیمیل آفیسر ڈیل کرتی ہیں. آپ کی فیمیل سٹاف ہمارا آپ کے ساتھ ہوتا ہے جو کہ ہر سٹیپ پہ آپ کے ساتھ ہے. آپ کو کہیں پہ بھی یہ فیل نہیں ہوتا کہ میں کسی میل جگہ پہ جا کے اس میں کر رہی ہوں. اگر آپ ہمارے پولیس اسٹیشن میں بھی جائیں گے تو ہم وومن ہیلپ ڈیسک پراپرلی ایک رومز ہیں ایک آفس ہے جہاں پہ آپ بیٹھ کے اپنے ایشوز کو ان کو بتاتے ہو. اور ظاہر سی بات ہے پولیس کسی بھی آپ کی انفارمیشن کو جو ہوتی ہے ہماری سب سے پہلے جو ایک پریفرنس یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ کی انفارمیشن کو سیکرٹ فارم میں رکھیں, اس کو ڈسپلے نہ کریں وداؤٹ کسی آپ لوگوں کی اجازت کے. اسی وجہ سے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پولیس کی سکسیزفل سٹوریز بھی اسی وجہ سے ہم اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتے تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو سکے. کیونکہ جہاں پہ ہم ایکیوز کو تو ہائی لائٹ کریں گے تو وہاں پہ وکٹم کی بھی کہیں دل آزاری کہیں نہ کہیں ہم سے نہ ہو سکے. اس وجہ سے ہم یہ جو ہمارا سسٹم ہے وکٹم سپورٹ آفیسرز والا یہ اینڈ پہ اسپیشلی جب ہماری فیمیلز وہ جو وکٹم ہوتی ہے وہ کورٹ میں جاتی ہے تب بھی اس کے ساتھ ہی جاتی ہیں کہ کسی جگہ پہ جو وکٹم ہے وہ خود کو اکیلا محسوس نہ کرے. اور جس قسم کی انفارمیشن اس کو کوئی اپلیکیشن اپنی کیس سے ریلیٹڈ کوئی کسی قسم کا کوئی کمپلین ہے یا اس کو فیل ہوتا ہے کہ یہ جو ہمارے میں لیگل ایڈ اس کو چاہیے تو وہ پولیس اپنے اس وومن اینٹی ہراسمنٹ ڈیسک کے تحت اس کو وہ تمام چیزیں پرووائڈ کرتی ہے. ویل اب ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ پولیس واقعی میں یہ ہراسمنٹ کے کیسز پہ یا ریپ کے کیسز پہ بہت کام کر رہی ہے, کرتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہے. اور ریسنٹلی اگر ہم پہلے کی بات کریں مطلب کچھ ٹائم پہلے کی تو بہت سارے لوگ اس چیز سے گھبراتے تھے کہ ہاں پولیس کے پاس ایشو لے کے جانے کا اس طرح سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا کیونکہ ابھی تک اس طرح سے ڈفرینٹ کیسز جو ہمارے پاس پہلے رپورٹ ہو چکے ہیں ان کے اوپر کوئی اس طرح سے ایکشن نہیں لیا گیا ہوگا. بٹ مجھے جیسے ڈفرینٹ لوگوں کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا گیا تو ہمارے کیس کو کیسے سنا جائے گا. ابھی پولیس کا جو سب سے اچھا سسٹم ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی بھی تھانے میں جاتے ہو اور آپ فرنٹ ڈیسک پہ جاتے ہو تو آپ کی ہر کمپلین پہ ای ٹیگ نمبر ایشو ہوتا ہے. اس ای ٹیگ نمبر کا ایشو ہونے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کی اپلیکیشن کو پراپرلی آپ کے ہمارے کمپلین مینجمنٹ سسٹم میں ریکارڈ کیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ کو ایک ای ٹیگ نمبر دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کی اپلیکیشن ہے اور یہ اس کا سسٹم ہے. اس ای ٹیگ سسٹم کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہ اس پہ جو پولیس کا ایک کسی بھی چیز کو ہینڈل کرنے کا جو ایک ٹائم بار ہے وہ بھی اس پہ مینشن ہوتا ہے. آپ اس ٹائم بار کے اندر ہی آپ کا ایشو ریزالو ہو جاتا ہے. میں نے آپ کو جیسے لاسٹ ٹائم میں بھی چیز بتائی کہ پولیس ہر اپلیکیشن کو انٹرٹین کرتی ہے, اسپیشلی فیمیل آفیسر ہماری ہر تھانے میں جو انٹرٹین اس کو کرتی ہیں, اس کو پراپرلی جو اس پہ اوفینس بنتا ہے جس قسم کی ایف آئی آر اس پہ ہونی ہے جو دفعہ لگنی وہ لگاتے ہیں. سکسیزفل سٹوریز ایشوز اس لیے نہیں کرتے وہی جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. ہراسمنٹ کسی بھی اینڈ پہ یا وائلنس اگینسٹ اے وومن کسی بھی لیول پہ پنجاب پولیس کی طرف پہ زیرو ٹالرنس ہے. ایک چھوٹی سی کمپلین سے لے کے ایک بڑے ایشو تک پولیس ہر کمپلین پہ اس کو پراپرلی اکوموڈیٹ کرتی ہے. اس کیس پہ ایف آئی آر بنتی ہوئی ایف آئی آر دیتی ہے. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس کو جسٹ ایک انکوائری لیول تک یا اس کو کم از کم ایک کلندرے لیول تک ریزرو رکھتے ہیں تو وہ آپ کی اپنی چوائس ہے. لیکن پولیس پنجاب پولیس کا راولپنڈی پولیس کا زیرو ٹالرنس ہے ہراسمنٹ پہ بھی اور وائلنس اگینسٹ وومن پہ بھی. میم لاسٹ میں آپ ینگسٹرس کو کیا میسج دینا چاہیں گی کہ انہیں کیا کرنا چاہیے؟ میری نیکسٹ جنریشن کے لیے جو ایک میسیج ہے وہ یہ ہے کہ ہراسمنٹ کسی بھی لیول پہ یا وائلنس اگینسٹ وومن یا چائلڈ کسی بھی لیول پہ جو ہے پولیس کا اس پہ زیرو ٹالرنس ہے. لاز موجود ہیں. ہم نے جسٹ ایک ہمت یہ کرنی ہے کہ ان ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے. آپ ہراس فیل ہوتے ہو آپ کو پولیس کے پاس جانے میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے, یا آپ کو کم از کم یہ فیل نہ ہو کہ پولیس جو ہے وہ میری ہیلپ نہیں کرے گی. پولیس میں فیمیل پولیس آفیسرز موجود ہیں جو آپ کی اپلیکیشن کو بذات خود سنیں گی, اس پہ خود قانونی کارروائی کریں گی. آپ نے جسٹ چھوٹے چھوٹے ایشوز کو دبانا نہیں ہے.
آپ اگر کسی سے ہراس فیل کرتے ہو یا کوئی وائلنس اگینسٹ وومن کسی جگہ پہ دیکھتے ہو, آپ کی ڈیوٹی بینگ اے پولیس آفیسر یا بینگ آپ لوگ نیکسٹ جنریشن کو اگر آپ میں دیکھوں تو ایک نیکسٹ جنریشن کی یہ ڈیوٹی ہے کہ ان ایشوز کو پولیس تک لے کے آئے, کیونکہ لاز موجود ہیں. ہم صرف جب ہمت ہم نے تھوڑی سی کرنی ہے, ہم نے ان کو پولیس تک لے کے آنا ہے, ایک پیپر فارم میں لے کے آنا ہے, تاکہ باقی لوگوں کے لیے ایک آپ یہ سمجھ لیں ایک مائل سٹون کا کام کریں. ہم کسی بھی ایشوز کو اپنی سوسائٹی میں یہ چیزوں کو ختم کر سکیں کہ ہماری بچیاں جب گھروں سے باہر نکلیں گے, جاب کرنے جائیں, تو وہاں پہ انہیں ان کے ایک کانفیڈنس لیول ان کا اتنا اچھا ہونا چاہیے جو کہ پتہ چلے کہ ہم ایک ہیلدی سوسائٹی میں رہتے ہیں. تھینک یو. Yeah.